میں ہوں سجاد حسین شاہ اکادمی اور میں موجود ہوں دریائے جہلم پلے اسٹیشن پہ. اس بار بارش کا موسم ہے, ہلکی ہلکی بارش لگی ہوئی, بہت ہی شاندار اور بہت ہی خوبصورت موسم ہے. انجوائے کرنے کا مزہ ہی کچھ ہو رہا ہے, بچے ساتھ ہیں, بہت ہی خوبصورت زندگی کے لمحات ہیں یہ, بہت ہی خوبصورت انداز. یہ آپ کو بارش, ہلکی ہلکی بارش ہے, بہت ہی خوبصورت موسم ہے. تھینک یو سو مچ. آپ